آزاد گرامی، آج ہم نے سورہ عادیات کی تفسیر کو سماعت کیا۔ اس مبارک سورت کے اندر انسانی مزاج کا یہی ذکر کیا گیا، رب تعالیٰ نے قسمیں یاد کر کے کہا کہ انسان وہنہ لحب الخیر لشدید، انسان مال سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، انسان کبھی کبھی مال کی محبت کے اندر دوسروں کا گلا کاٹتا ہے، بخیل بن جاتا ہے، لیکن فرمایا کیا انہیں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ایک دن قبروں میں جائیں گے، پھر قبروں سے اٹھائے جائیں گے اور اللہ کی بارگاہ کے اندر جائیں گے، اور فرمایا کہ جو کچھ تمہارے سینوں کے اندر ہے، تمہارے دلوں کے اندر جو کچھ چھپا کے تم نے رکھا ہوا ہے، فرمایا ایک دن وہ ظاہر کیا جائے گا، اس لیے کہ رب تبارک و تعالیٰ یعلم ما فی الصدور ہے، وہ دلوں کی جانتا ہے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ اس مبارک سورت کی برکت سے ہمارے ظاہر سے بڑھ کر ہمارے باطن کو، ہمارے دل کو، من کو پاک فرما دی۔